لا إله إلا الله محمد رسول الله لا إله إلا الله محمد رسول الله الحمد لله الحمد لله وحده والصلاة والسلام على من لا نبي بعده أما بعد فقال رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم أهل القرآن هم أهل الله وخاصته وقال النبي صلى الله عليه وسلم يقال لصاحب القرآن اقرأ وارتقي ورتل كما كنت ترتل في الدنيا فإن منزلك عند آخر آية تقرأها أو كما قال صلى الله عليه وسلم رب اشرح لي صدري ويسر لي امري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي سبحانك لا علم لنا الا ما علمتنا انك انت العليم الحكيم اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا ان الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وأصحابه وأتباعه وأزواجه وذرياته محترم دوستو بزرگو بھائیوں اور بہنوں اللہ تعالی شانہ کہ ہم پر بے شمار احسانات ہیں اس نے ہمیں آدم سے وجود بخشا انسان بنایا دنیاوی ضرورتیں پوری کرنے کے سارے اسباب مہیا کیے ایمان کی دولت سے نوازا آخرت کی فکر عطا فرمائی اپنے گھر میں بلایا گھر میں بٹھایا گھر میں رکھا اور اس کی محبت کیسے حاصل ہو اس کی فکر نصیب فرمائی اور اس سلسلے میں عزائم اور ارادوں کی توفیق عطا فرمائی اور یہ عصر اور مغرب کے درمیان کا جو مبارک وقت ہے اس میں تکمیل حفظ قرآن کی نسبت پر دین کی باتیں کہنے اور سننے کی غرض سے بیٹھنے کی توفیق عطا فرمائی تو اگر نواز دے تو تیرا کرم ہے ورنہ تو اگر نواز دے تو تیرا کرم ہے ورنہ
تیری رحمتوں کا بدلہ میری بندگی نہیں ہے. بہت احسانات ہے حق تعالی شانہ کہ میرے محبوب حضرت حاجی محمد فاروق صاحب رحمت اللہ علیہ ارشاد فرماتے تھے کہ ہم اللہ تعالی شانہ کی نعمتوں میں ڈوبے ہوئے ہیں. جب نعمتوں میں ڈوبے ہوئے ہیں تو ان نعمتوں کا حق ادا کرنا چاہیے اور شکر میں بھی ڈوب جانا چاہیے. تو اللہ تعالی شانہ کا جتنا ہم شکر ادا کریں کم ہے, اور الطاف, مہربانیاں, نعمتیں, احسانات اتنے ہیں کہ حق تعالی شانہ کی نعمتوں کا شکر کا حق ہم سے ادا نہیں ہو سکتا. اللہ تعالی شانہ نے جب حضرت داؤد علیہ السلام کو حکم فرمایا اعملوا آل داؤد شکرا, تو داؤد علیہ السلام نے عرض کیا کیف اشکروک یا رب والشکر نعمت منک, اے میرے رب میں آپ کے شکر کا حق کیسے ادا کر سکتا ہوں جبکہ آپ کی اب تک کی نعمتوں پر شکر کی جو توفیق ملے گی وہ بھی تو ایک احسان اور نعمت ہے, تو اس پر شکر واجب ہو جائے گا. پھر جب اس نعمت پر شکر بجا لاؤں گا تو یہ بھی آپ کی طرف سے ایک نعمت اور احسان ہے, اس پر شکر واجب ہو جائے گا. پھر اس پر جب شکر ادا کروں گا تو یہ بھی ایک نعمت ہے, احسان ہے, اس پر پھر شکر واجب ہو جائے گا. یہ تو لامتناہی سلسلہ ہے, مرتے دم تک شکر ہی میں لگے رہنا پڑے گا آپ کی نعمتوں پر شکر کا حق ادا کرنے کے لیے. اس لیے اللہ میں اپنے عجز کا اعتراف کرتا ہوں کہ آپ کے شکر کا جو حق ہے وہ مجھ سے ادا نہیں ہو سکتا. تو حق تعالی شانہ نے ارشاد فرمایا الان شکرتنی یا داؤد, اے داؤد جب تم نے اپنے آپ کو میرے شکر سے عاجز پایا اس وقت تم نے حقیقی معنی میں میرا شکر ادا کیا. وَإِن تَعُدُّ نِعْمَتَ اللَّهِ لَا تُحْصُوهَا, بے شمار انعامات ہیں حق تعالی شانہ کے. اللہ تعالی شانہ کی وہ نعمتیں جن کا نعمت ہونا ہمیں سمجھ میں آتا ہے, جن کا نعمت ہونے کا ادراک ہوتا ہے, اس کے مقابلے میں اللہ تعالی شانہ کی وہ نعمتیں جن کا نعمت ہونے کا ہمیں ادراک نہیں ہوتا وہ ہزاروں گنا زیادہ ہے. صبح اٹھتے ہیں, بیت الخلا جاتے ہیں, پیشاب ہو جاتا ہے, اس کے بارے میں کبھی نہیں سوچا کہ یہ بھی اللہ کی بہت بڑی نعمت ہے, یہ بھی ایک نعمت. اسی لیے آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم جب بیت الخلا سے باہر تشریف لاتے تھے تو آپ یہ دعا فرماتے تھے غفرانک الحمدللہ الحمدللہ الذی اذهب عنی الاذى وعافانی. تو اللہ تعالی کا بہت بڑا احسان ہے, ہم شکر ادا کرتے ہیں ان ساری نعمتوں پر, اور پھر حق تعالی شانہ نے ہمیں دین اسلام سے وابستہ کیا, حق تعالی شانہ نے ہمیں خیر امت بنایا. کیوں نہ پائے تیری امت خیر امت کا خطاب, کیوں نہ پائے تیری امت خیر امت کا خطاب, تو ہے جب خیر البشر خیر الرسل خیر الانام. اور پھر حق تعالی شانہ نے ہمیں قرآن جیسی دولت عطا فرمائی. علماء محققین فرماتے ہیں کہ تورات اللہ کی کتاب ہے, اللہ کا کلام نہیں. زبور اللہ کی کتاب ہے, اللہ کا کلام نہیں. انجیل اللہ کی کتاب ہے, اللہ کا کلام نہیں. قرآن مجید اللہ کی کتاب بھی ہے اور اللہ کا کلام بھی ہے. جب سے اللہ ہے تب سے قرآن ہے, جب تک اللہ رہے گا اس وقت تک قرآن رہے گا. اور پھر یہ
نعمت بھی حق تعالی شانہ نے اپنے آخری پیغمبر محبوب پیغمبر صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا ایک عظیم الشان معجزہ بنا کر کے عطا فرمائی. وَلَقَدْ يَسَّرْنَا الْقُرْآنَ لِلذِّكْرِ فَهَلْ مِن مُدَّكِرْ. ہم نے قرآن کو یاد کرنے کے لیے آسان کیا ہے. ہے کوئی یاد کرنے والا؟ ہے کوئی یاد کرنے والا یعنی صحیح طلب کے ساتھ؟ ہے کوئی یاد کرنے والا؟ اس لیے کہ جو بھی صحیح طلب کے ساتھ اسے یاد کرنے کی کوشش کرے گا تو یہ قرآن معجزہ ہے. اور اس کے اعجاز کے مختلف پہلو ہیں, ان میں سے ایک پہلو یہ ہے کہ یہ بڑی آسانی سے یاد ہو جاتا ہے, یہ محفوظ رہتا ہے. اور ہر دور میں 1431 سال سے زیادہ عرصہ گزر گیا, ہر دور میں درجنوں نہیں ہزاروں نہیں لاکھوں کروڑوں انسان دنیا میں ہر وقت ایسے رہے ہیں جنہوں نے اپنے سینے کو قرآن مجید کا گنجینہ بنا رکھا تھا. کیوں ممتاز نہ ہو اسلام دنیا بھر کے دینوں میں, جتنے بھی مذاہب ہیں دنیا میں ان سب میں اسلام سب سے زیادہ ممتاز ہے, یہ ہمارا دعویٰ ہے اور دعوے کے ساتھ دلیل بھی ہے. کیوں ممتاز نہ ہو اسلام دنیا بھر کے دینوں میں, وہاں مذہب کتابوں میں یہاں قرآن سینوں میں. یہ جیتا جاگتا معجزہ. حضرت موسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام دنیا میں تشریف لائے چلے گئے تو معجزہ بھی چلا گیا. عیسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام دنیا میں تشریف لائے بڑے بڑے معجزات کا ظہور ہوا, یہاں تک کہ مردوں کو زندہ کرتے تھے, مگر جب آسمانوں پر اٹھا لیے گئے وہ معجزات بھی چلے گئے. اللہ کے محبوب پیغمبر صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم دنیا میں تشریف لائے سینکڑوں معجزات لے کر آئے, سینکڑوں معجزات. آپ کی زندگی کا ایک ایک سیکنڈ معجزہ ہے. اور جب دنیا سے تشریف لے گئے تو تشریف لے جانے کے بعد بھی اپنے پیچھے معجزات چھوڑ کر گئے, ان میں سے سب سے بڑا معجزہ یہ قرآن مجید ہے. سب سے بڑا معجزہ قرآن مجید ہے. انا نحن نزلنا الذکر و انا له لحافظون. حق تعالی شانہ ارشاد فرماتے ہیں کہ اس ذکر کو, اس نصیحت کی چیز کو, اس قرآن کو ہم ہی نے اتارا ہے. وہ انا لہو لحافظون, اور ہم ہی اس کے حافظ ہیں, اس کی حفاظت کرنے والے ہم ہی ہیں. تو انا نحن نزلنا الذکر میں دعویٰ ہے کہ ہم نے یہ قرآن اتارا ہے. اور دلیل اس پر کیا ہے؟ دلیل اس پر یہ ہے کہ 1431 سال سے ہم اس کی حفاظت کر رہے ہیں. دنیا میں اس کے علاوہ دوسری کوئی کتاب نہیں ہے جس کی اس شان سے حفاظت ہو رہی ہو جس شان سے قرآن مجید کی حفاظت ہو رہی ہے. اسے چھوٹا بھی یاد کر لیتا ہے, بوڑھا بھی یاد کر لیتا ہے, چھوٹا بھی, بڑا بھی, بچہ بھی, بوڑھا بھی. اسے فارغ شخص بھی یاد کر لیتا ہے, مشغول بھی یاد کر لیتا ہے. اسے مقیم بھی یاد کر لیتا ہے, مسافر بھی یاد کر لیتا ہے. اسے مرد بھی یاد کر لیتا ہے, عورت بھی یاد کر لیتی ہے. اسے صحت مند بھی یاد کر سکتا ہے اور بیمار بھی یاد کر سکتا ہے. اسے عربی بھی یاد کر لیتا ہے, عجمی بھی. اسے سمجھنے والا بھی یاد کر لیتا ہے, نہ سمجھنے والا بھی. 6000 سے زیادہ آیتیں یاد ہو جاتی ہیں, اور یہ واحد کتاب ہے جو اتنی بڑی, اور اسے یاد کرنے والے ہزاروں ایسے ملیں گے آپ کو جو ایک ہی نشست میں, ایک ہی مجلس میں الحمد سے لے کر والناس تک حفظن سنا سکے. ہر دور میں, اس وقت بھی, اس انگلینڈ کی سرزمین پر بھی آپ کو ایسے بچے ملیں گے چھوٹے چھوٹے جو الحمد سے لے کر والناس تک پورا قرآن مجید سنا سکے. حضرت امام محمد رحمہ اللہ تعالی, حضرت امام ابو حنیفہ رحمۃ اللہ علیہ کے بہت بڑے شاگرد ہیں. یہ حضرت امام ابو حنیفہ رحمۃ اللہ علیہ کی خدمت میں حاضر ہوئے کہ حضرت میں آپ سے فقہ پڑھنا چاہتا ہوں. ان کے والد دے کر آئے, بچے تھے ابھی. تو امام ابو حنیفہ رحمۃ اللہ علیہ کے مدرسے میں داخلے کے لیے ایک شرط یہ تھی کہ طالب علم پورا قرآن کا حافظ ہو. تو امام ابو حنیفہ رحمۃ اللہ علیہ نے پوچھا کہ بیٹا تمہیں قرآن یاد ہے, قرآن کے حافظ ہو؟
امام محمد رحمت اللہ علیہ چونکہ حافظ نہیں تھے اس لئے انکار کیا تو کہا بیٹا پہلے قرآن یاد کر لو. ہمارے مدرسے میں داخلے کے لئے شرط یہ ہے کہ قرآن حفظاً یاد ہو. تم فقیہ بننا چاہتے ہو تو قرآن یاد کر گیا ہو. ان کے والد نے کہا بہت اچھی بات ہے, میں بچے کو حافظ بنا کر لے آؤں گا. امام محمد رحمت اللہ علیہ تشریف لے گئے اور ایک ہفتے کے بعد واپس آئے اور امام ابو حنیفہ رحمت اللہ علیہ کی خدمت میں عرض کیا کہ حضرت قرآن یاد کر چکا ہوں. امام ابو حنیفہ رحمت اللہ علیہ بہت متعجب ہوئے, انہوں نے ارشاد فرمایا کہ امتحان لے لوں. کہا بہت اچھی بات ہے, امتحان لیا تو قرآن ازبر یاد. ایک ہفتے میں پورا قرآن یاد کر لیا امام محمد رحمت اللہ علیہ نے. بچے تھے. حافظ ابن حجر الاسقلانی رحمت اللہ علیہ نے ایک سال میں 9 سال کی عمر میں پورا قرآن یاد کر لیا اور 11 سال کی عمر میں حرم شریف میں تراویح پڑھائی. چشتی سلسلے کے ایک بہت بڑے بزرگ گزرے ہیں خواجہ حذیفہ رحمہ اللہ تعالی, انہوں نے 7 سال کی عمر میں پورا قرآن مجید 7 قراتوں کے ساتھ حفظاً یاد کر لیا. حضرت مولانا قاسم نانوتوی رحمت اللہ علیہ سفر کر رہے ہیں اور اس زمانے میں وہ بادبان والے جہاز تھے, ہوا کی مدد سے چلتے تھے. جب مخالف ہوا آ جاتی تھی تو انجن سے تو چلتے نہیں تھے جہاز کشتیاں, تو جب مخالف ہوا آ جاتی تھی تو سفر میں تاخیر ہو جاتی تھی. تو پروگرام یہ تھا کہ رمضان المبارک سے پہلے حرمین شریفین پہنچ جائیں گے, رمضان ملے گا, پھر قیام کریں گے, پھر حج کر کے واپس ہوں گے. مگر مخالف ہوا کی وجہ سے رمضان المبارک سمندر میں سفر کی حالت ہی میں آ گیا اور عشاء کی نماز کے بعد تراویح کا انتظام ہوا. جب عشاء کی نماز سے فارغ ہوئے تو اعلان ہوا کہ بھئی ہے کوئی حافظ جو تراویح پڑھائے, تو معلوم ہوا کہ پوری کشتی میں جتنے مسلمان ہیں ان میں سے ایک شخص بھی حافظ قرآن نہیں. تو چھوٹی چھوٹی سورتوں سے 20 رکعت پڑھی گئی اور علم طرح سے پڑھی ہوگی یا اور مختلف سورتوں سے, بہرحال تراویح ختم ہوئی. حضرت مولانا قاسم نانوتوی رحمت اللہ علیہ کی غیرت نے اسے برداشت نہیں کیا اور دل میں یہ خیال آئے کہ رمضان المبارک کا مہینہ اور تراویح اور بغیر قرآن کے, تو حضرت نے لوگوں سے یہ کہا کہ آج سے تراویح میں پڑھاؤں گا اور روزانہ 1.25 پارہ یاد کرنا شروع کر دیا. روزانہ 1.25 پارہ یاد کرتے تھے تراویح بڑھاتے تھے, 1.25 پارہ یاد کرتے تھے تراویح بڑھاتے تھے. رمضان المبارک بھی ختم ہوا, تراویح میں قرآن بھی ختم ہوا اور حفظاً یاد بھی ہو گیا. حضرت قاری طیب صاحب رحمت اللہ علیہ ارشاد فرماتے ہیں کہ حضرت مولانا حسین احمد مدنی نور اللہ مرقدہ نے 70-72 سال کی عمر میں 2/3 قرآن کو یاد کیا. چھوٹے کو بھی یاد ہو جاتا ہے, بڑے کو بھی یاد ہو جاتا ہے, اور یہ معجزہ ایسا ہے کہ کچھ بچے ایسے بھی ہیں جو مادر زاد حافظ تھے, اپنے ماں کے پیٹ سے حافظ بن کر پیدا ہوئے. حضرت مولانا ظفر احمد تھانوی نور اللہ مرقدہ ارشاد فرماتے ہیں کہ میرا رنگون کا سفر ہوا تو وہاں ایک بچی سے میری ملاقات کرائی گئی اور باپ کا دعویٰ یہ تھا, 4-5 سال کی بچی تھی, کہ یہ مادرزاد حافظہ ہے اور اسے جہاں کہیں اسے پوچھتے ہیں تو وہ پڑھنا شروع کر دیتی ہے. یہ قرآن کا معجزہ, قرآن کا معجزہ, یاد ہو جاتا ہے اور پھر یاد رہتا ہے, یاد ہو جاتا ہے اور یاد رہتا ہے. تو حق تعالی شانہ نے ہمیں یہ معجزہ عطا فرمایا, اتنا عظیم الشان معجزہ. اور پھر یہ صرف معجزے کی حد تک ہی نہیں ہے بلکہ حق تعالی شانہ نے دنیا اور آخرت کی کامیابی اس قرآن سے وابستہ رکھی ہے کہ جو اپنے آپ کو قرآن مجید سے جوڑ لے گا حق تعالی شانہ اسے دنیا کی کامیابیاں بھی عطا کرے گا اور آخرت کی کامیابیاں بھی عطا کرے گا. مگر شرط یہ ہے کہ وہ صاحب القرآن ہو جائے. صاحب القرآن,
حافظ القرآن ہونا کافی نہیں ہے, حافظ قرآن کی فضیلت نہیں ہے, فضیلت صاحب قرآن کے لیے ہے. اسی لیے حدیث میں یقال لصاحب القرآن کہا گیا ہے, یقال لحافظ القرآن نہیں. حافظ قرآن کی فضیلت نہیں, صاحب قرآن. صاحب قرآن, صاحب کس کو کہتے ہیں؟ ساتھی کو, کمپانین کو. تو قرآن کے ساتھی اور قرآن کے کمپانین سے یہ کہا جائے گا. اب کمپانین کس کو کہتے ہیں اور ساتھی کس کو کہتے ہیں؟ جو ساتھ رہتا ہو. اسی لیے ہم کیا کہتے ہیں, یہ ہمارے حج کے ساتھی ہیں. ابھی ساتھی نہیں, اس وقت کے ساتھ, حج کے ساتھی. اس کا مطلب یہ کہ یہ حج میں ہمارے ساتھ ساتھ تھے, مگر حج کے 6 ہفتے کے بعد یہ چونکہ ہمارے ساتھ نہیں ہے, اس لیے ہم ان کے بارے میں یہ نہیں کہتے کہ یہ ہمارے ساتھی ہیں. یہ ہمارے حج کے ساتھی ہیں, اور یہ ہمارے پڑھنے کے زمانے کے ساتھی ہیں. اس لیے کہ مدرسے میں 6 سال ہم ساتھ رہے تھے, تو پڑھنے کے زمانے کے ساتھی ہیں, مگر پڑھنے کے بعد یہ اپنے وطن چلے گئے, ہم اپنے وطن, یہ اپنے کام میں لگ گئے, ہم اپنے کام میں. اس لیے اس وقت ساتھی نہیں, پڑھنے کے زمانے کے ساتھی ہیں, یہ حج کے ساتھی ہیں. اور اس مسجد کے ہمارے جو دو امام صاحب ہیں, الگ الگ مدرسے کے فاضل, الگ الگ وطن میں ان کی پیدائش ہوئی, الگ الگ جگہ پر پیدا ہوئے, مگر ان سے جب ملتے ہیں تو یہ تعارف کرتے ہیں کہ یہ ہمارے ساتھی ہیں, یہ ہمارے ساتھی تھے, ہمارے ساتھی ہیں. اسے کہ اس وقت ہم دونوں ایک جگہ پر ساتھ ہیں. تو یقال لصاحب القرآن, قرآن کے ساتھی سے کہا جائے گا, یعنی اس شخص سے کہا جائے گا جس نے قرآن کو اپنے سینے میں اتار کر قرآن کو اپنا ساتھی اور کمپانین بنایا, اور مرتے دم تک اسے محفوظ رکھ کر قرآن کو اپنا ساتھی رکھا اور خود قرآن کا ساتھی بن کر رہا. تو صاحب القرآن سے پہلی بات تو یہ سمجھ میں آئی کہ قرآن کا ساتھی, قرآن کا کمپانین, یعنی قرآن کو سینے میں اتار کر اپنے پاس رکھا, اپنے پاس رکھا اور خود قرآن کے پاس رہا. سینے میں اتارا تو قرآن کے پاس, اور قرآن کے پاس 2 سال 3 سال 4 سال مکتب اور مدرسے کی زندگی کے دوران اگر رہا اور بعد میں بھول گیا تو ایسا کہا جائے گا کہ یہ قرآن کا ساتھی تھا, ابھی قرآن کا ساتھی نہیں ہے. تو قیامت کے دن جب اسے اٹھایا جائے گا اور وہ صاحب القرآن ہوگا ہی نہیں, قرآن کا ساتھی ہوگا ہی نہیں, تو اسے یہ نہیں کہا جائے گا کہ یہ اقرا ورتقی, اس لیے کہ وہ قرآن کا ساتھی ہے ہی نہیں. اس لیے میری اپنے حفاظ ساتھیوں کی خدمت میں گزارش ہے کہ حق تعالی شانہ نے یہ جو دولت مجھے اور آپ کو عطا فرمائی ہے, محض اپنے فضل و کرم سے, محض اپنے لطف و کرم سے, سعادت بزور بازو نیس تان بخشد خدائے بخشندہ, یہ تو حق تعالی شانہ جسے چاہتے ہیں عطا فرماتے ہیں. بڑے بڑے ذہین لوگ دنیا میں گزرے ہیں, مگر حق تعالی شانہ نے انہیں اس نعمت سے سرفراز نہیں کیا. میں ایسے لوگوں کو جانتا ہوں جنہوں نے 29 پارے تک قرآن کو محفوظ کر لیا, 29 پارے محفوظ, اور اول نمبر سے اپنی کلاس میں پاس ہونے والے, اور 30ویں پارے کا آدھا تو یاد ہی ہوتا ہے, باقی صرف آدھا رہ گیا, وہ آج تک آدھا باقی ہے, آج تک حافظ نہیں ہو سکے. بہت سمجھایا لوگوں نے مگر نہیں, حافظ نہیں ہو سکے. یہ حق تعالی شانہ کا لطف و انعام جس کے ساتھ ہو جاتا ہے اسی کو نعمتیں ملتی ہیں, اسی کو ملتی ہے. وہ جو چاہے تو قطرہ قطرہ کو سمندر کر دے, وہ جو چاہے تو یتیموں کو پیغمبر کر دے. خدا کی دین کا موسیٰ سے پوچھے احوال, آگ لینے کو جائے پیغمبر ہی مل جائے. ان کی چاہت شامل حال نہیں ہوتی تو ابو طالب اور ابو لہب مسلمان نہیں ہو سکتے, مگر وہ جب چاہتے ہیں تو سلمان کو فارس سے لے آتے ہیں, بلال کو حبشے سے پہنچا دیتے ہیں, اور حق تعالی شانہ انہیں سعادت عطا فرماتے ہیں. یہ تو ان کے ہاتھ میں ہے. تو یہ قرآن کی سعادت جو حق تعالی شانہ نے ہمیں عطا فرمائی کہ حفظاً یاد ہو گیا, ہمارے سینے میں اتر گیا,
اللہ تعالیٰ نے ہمیں ایسے ماں باپ عطا فرمائے جنہوں نے ہماری رہنمائی کی، ہماری ذہن سازی کی، ہمیں اس راہ پہ ڈالا، ہمارے پیچھے انہوں نے محنت کی، ہمیں ایسے مشفق اساتذہ عطا فرمائے جنہوں نے ہمارے پیچھے بہت زیادہ محنت کی، خون پسینے کو ایک کیا، سختی سے، شفقت سے، نرمی سے، محبت سے، اور اللہ تعالیٰ شانہ نے ان سارے اسباب کو جمع کر کے ہمارے سینے کو قرآن مجید کا خزینہ بنا دیا. اب میرے بھائیو اس کی قدر کرو، اس کی قدر کرو. ایک آیت بھی بھولنا نہیں چاہیے. ترمذی شریف کی روایت میں حضرت صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ حضرت جبریل علیہ السلام میرے پاس آئے اور میرے سامنے نیکیوں کی اور گناہوں کی فہرست رکھی کہ نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم یہ دائیں طرف کی جو فہرست ہے اس میں وہ ساری نیکیاں ہیں جو ایک انسان دنیا میں آنے کے بعد کر سکتا ہے، اور بائیں طرف جو ہے اس فہرست میں وہ ساری برائیاں اور سارے گناہ ہیں جنہیں انسان اس دنیا میں آنے کے بعد کر سکتا ہے. حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم فرماتے ہیں کہ میں نے جب غور سے دیکھا برائیوں کی فہرست کو، اچھائیوں کی فہرست کو بھی دیکھا، برائیوں کی فہرست کو بھی دیکھا، جب میں نے برائیوں کی فہرست کو دیکھا تو اس لسٹ میں اور اس فہرست میں سب سے پہلی چیز یہ لکھی ہوئی تھی کہ ایک شخص جب اللہ تعالی شانہ کی توفیق سے قرآن مجید کی کسی ایک آیت کو یاد کر لیتا ہے اور پھر اپنی لاپرواہی اور غفلت کی وجہ سے بھول جاتا ہے. ایک آیت، عموماً لوگ یہ سمجھتے ہیں کہ یہ وعید ان لوگوں کے لیے ہے جنہوں نے پورا قرآن حفظاً یاد کر لیا ہے اور پھر وہ بھول جاتے ہیں. نہیں، یہ ہر اس مسلمان کے لیے جس نے قرآن مجید کا کوئی بھی حصہ محفوظ کر لیا ہو، چاہے سورہ یاسین شریف ہو، چاہے سورہ تبارک الذی ہو، چاہے سورۃ الکہف ہو. مکتب میں بہت ساری سورتیں یاد کروائی جاتی ہیں اور پھر ان میں سے ایک آیت کو بھی بھول جاتا ہے، وہ اس وعید میں شامل ہوتا ہے. اور یہ دل جو ہے میرے بھائیو، دل اس میں قرآن مجید اگر نہ اتارا جائے تو اس وقت تک یہ آباد نہیں ہوتا. آباد، آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ایسے دل کو جس میں قرآن کا کوئی حصہ نہیں ہے ویران کہا ہے. ان الذی لیس فی جوفہ شیء من القرآن کالبیت الخریب، وہ شخص جس کے دل میں قرآن مجید کا کوئی حصہ نہ ہو، سورہ فاتحہ بھی نہیں، سورہ اخلاص بھی نہیں، کوئی حصہ نہیں، قرآن مجید کا کوئی حصہ اس نے اپنے سینے میں نہیں اتارا، تو وہ ویران گھر کی طرح ہے. اور جب گھر ویران ہوتا ہے تو اس ویران گھر میں جنات بسیرا کر لیتے ہیں، سانپ بچھو بسیرا کر لیتے ہیں. اور جب وہ ویران گھر آباد ہو جاتا ہے، اس میں دو چار انسان رہنا شروع کر دیتے ہیں، تو وہ جنات کے اثرات بھی ختم ہو جاتے ہیں، سانپ بچھو بھی اپنا راستہ لیتے ہیں. تو اسی طرح یہ دل ویران ہوتا ہے جب تک اس میں قرآن مجید نہ اترے، اور جب یہ ویران ہوگا تو اس میں شیاطین بسیرا کریں گے. ایسا شخص جو ہے وہ وساوس کا شکار ہوگا اور اس کے اندر حسد اور کینہ اور بغض، بخل وغیرہ کے سانپ اور بچھو جنم لیں گے. اور جب اس کے اندر قرآن اترتا ہے اور یہ آباد ہوتا ہے تو یہ سانپ بچھو اور یہ وساوس رخصت ہوں گے. اور جتنا زیادہ قرآن اترتا جائے گا آبادی اتنی ہی بڑھتی جائے گی، اور جتنی آبادی کسی گھر میں بڑھتی چلی جاتی ہے اتنی ہی اس گھر کی رونق بڑھتی چلی جاتی ہے. تو اللہ تعالی شانہ نے ہمیں یہ سعادت عطا فرمائی، تو اسے برابر یاد رکھنا چاہیے، یاد رکھنا چاہیے. ہے بہت آسان یاد کرنا، اور یاد رکھنا بھی بہت آسان، مگر اس کے لیے کام کرنا پڑتا ہے. کامیابی کام سے ہوگی، نہ کہ حسن کلام سے ہوگی. تو میں یہ عرض کر رہا تھا کہ حامل صاحب قرآن، صاحب قرآن قرآن کا ساتھی، تو قرآن کا ساتھی تو اس وقت ہوگا جبکہ قرآن سینے میں ہوگا. اب قرآن سینے میں اتر گیا تو ساتھی ہو گیا، قرآن سینے سے نکل گیا تو ساتھی نہیں رہا، یہ فضیلت اس کے لیے نہیں ہے. تو قرآن کو ساتھی بنایا، قرآن کے ساتھی بن گئے. تین سال، چار سال، پانچ سال کی انتھک محنت کے نتیجے میں اللہ تعالیٰ شانہ کے فضل اور توفیق سے اب ساتھی بن گئے. اب قرآن کے ساتھی بن گئے تو ساتھی بن کر رہو مرتے دم تک. اور ساتھی بن کر رہنے کا طریقہ یہ ہے کہ اسے خوب پڑھتے رہو.
اسے خوب پڑھتے رہو. تو صاحب القرآن اس کو کہتے ہیں جو قرآن کے ساتھ رہتا ہے, قرآن کو اپنے ساتھ رکھتا ہے. اور قرآن کے ساتھ رہنے اور قرآن کو اپنے ساتھ رکھنے کے دو طریقے ہیں. ایک طریقہ تو یہ کہ قرآن کو سینے میں اتار لیا جائے اور سینے میں رکھا جائے, اور دوسرا طریقہ یہ ہے کہ کسی وجہ سے قرآن حفظاً یاد نہیں ہوا مگر پھر بھی میں قرآن کا ساتھی بننا چاہتا ہوں, تو قرآن کی زیادہ سے زیادہ تلاوت کرے ناظرہ دیکھ کر. تو ظاہر ہے کہ ایک شخص روزانہ ایک پارے کی تلاوت کرے گا تو وہ قرآن کا ساتھی رہے گا 20 منٹ تک, اور دو پارے کی تلاوت کرے گا تو وہ 40 منٹ تک ساتھی رہے گا, اور تین پارے کی تلاوت کرے گا تو 1 گھنٹے تک کا ساتھی رہے گا. کچھ ناظرہ خاں مسجدوں میں ایسے بھی ہوتے ہیں جو ریٹائرڈ ہو چکے ہوتے ہیں اور ان کا پورا دن جو ہے وہ گزرتا ہے قرآن کی تلاوت میں, اور 15 15 اور 20 20 پارے کی تلاوت کر لیتے ہیں. یہ بھی صاحب قرآن ہے, یہ بھی صاحب قرآن. وہ اعلیٰ درجے کا کمپانین ہے, یہ ذرا کم درجے کا, مگر یہ بھی صاحب قرآن ہے. تو یہ جو فضیلت ہے اقرا ور تک, یہ صرف حافظ قرآن کے لیے نہیں ہے, یہ فضیلت صاحب قرآن کے لیے ہے. اور صاحب قرآن کون ہے؟ صاحب قرآن وہ ہے جو نمبر ایک قرآن کو اپنے سینے میں محفوظ کر لیتا ہے اور مرتے دم تک محفوظ رکھتا ہے, تو یہ بھی کمپانین ہو گیا. اور دوسرا وہ جو حافظ نہیں ہو سکا اور مشغولی کی وجہ سے ہمت ٹوٹ گئی اور اب حافظ ہونے کے امکانات باقی نہیں رہے, تو اس کے دل میں خیال آتا ہے کہ میں بھی صاحب قرآن بن جاؤں, میں بھی قرآن کا ساتھی بن جاؤں, تو اس کے لیے بھی شریعت نے یہ گنجائش رکھی اور سہولت رکھی کہ زیادہ سے زیادہ قرآن مجید کی صحت کے ساتھ تلاوت کرو اور قرآن مجید کے ساتھ وقت گزارو تاکہ قرآن تمہارے پاس رہے اور تم قرآن مجید کے پاس رہو. تو ساتھی اس کو کہتے ہیں, ساتھی جو قریب رہتا ہے, جو پڑوس میں رہتا ہے اسے ساتھی کہتے ہیں. یہ میرا ساتھی ہے, یہ میرا کمپانین ہے, ہر وقت میرے ساتھ رہتا ہے. تو ساتھی بننے کے لیے ایک چیز تو یہ ضروری ہے کہ ساتھ رہے, ساتھ. اور دوسری چیز یہ ہے ساتھی بننے کے لیے کہ دونوں ایک دوسرے کی چاہت کے مطابق رہے. ایک ہی آفس میں صبح 8 بجے سے شام 8 بجے تک کام کرتے ہیں مگر یہاں بھی حسد اور وہاں بھی حسد, یہاں بھی جلن اور وہاں بھی جلن, یہاں بھی نفرت اور وہاں بھی نفرت. تو کسی جگہ تعارف کا موقع آئے گا تو یہ تو کہے گا کہ یہ میرے ساتھ کام کرتا ہے مگر یہ نہیں کہے گا کہ یہ میرا ساتھی ہے. ساتھی اس کو کہتے ہیں جو اپنے دوست کے ساتھ رہتا ہے اور اس کی چاہت کے مطابق زندگی گزارتا ہے. تو حدیث میں صاحب قرآن کہا گیا. پتا کیا چلا کہ صرف قرآن کو محفوظ کر لینا سینے میں اور محفوظ رکھ کر دنیا سے جانا اور یہ امید رکھنا کہ مجھے یہ اقرا ور تک کہا جائے گا, یہ غلط فہمی میں ہے. 6 6 گھنٹے, 4 4 گھنٹے, 5 5 گھنٹے ناظرہ خاں قرآن کے ساتھ وابستگی اختیار کر کے پڑھتا رہتا ہے اور پھر وہ یہ سمجھتا ہے کہ میں بھی صاحب قرآن ہوں, کم درجے ہی کا صحیح, اور مجھ سے قیامت کے دن اقرا ور تک کہا جائے گا, یہ غلط فہمی میں ہے. نہیں, ساتھی تو اس کو کہتے ہیں جو اپنے ساتھی کی چاہت کے مطابق زندگی گزارے. تو یہ دیکھا جائے گا اب کہ ہم قرآن کے ساتھی بن گئے ہیں یا بننا چاہتے ہیں تو قرآن ہم سے کیا چاہتا ہے. قرآن یہ چاہتا ہے کہ یہ کرو تو اسے کرنا چاہیے, اور قرآن یہ چاہتا ہے کہ یہ مت کرو تو اسے نہیں کرنا چاہیے. تو دو شرطیں ہو گئی صاحب قرآن ہونے کے لیے, ایک تو یہ کہ وہ سینے میں رہے یا ہم اس کی تلاوت خوب کریں تاکہ وہ ہمارے پاس رہے, اور دوسرا یہ کہ اس کے تقاضوں پر عمل کرے. القرآن حجت لک او علیک, قرآن یا تو تیری فیور میں قیامت کے دن بولے گا یا تیرے خلاف بولے گا. کیا مطلب اس کا؟ کہ اگر قرآن مجید کو سینے میں اتارا اور سینے میں اتارنے کے بعد اس کے تقاضوں کو پورا نہیں کیا تو خلاف بولے گا. قرآن مجید کو بار بار پڑھ رہا ہے, بہت زیادہ پڑھ رہا ہے, مگر اس کو سمجھ کر اس پر عمل نہیں کر رہا ہے تو قرآن اس کے خلاف بولے گا. اور قرآن آپ کے فیور میں کب بولے گا؟ جبکہ قرآن کو یاد کر لیا اور یاد کرنے کے بعد یاد رکھا اور یاد رکھنے کے بعد اس کے تقاضوں پر عمل کیا, حلال کو حلال جانا, حرام کو حرام جانا, حلال کو اختیار کیا اور حرام سے بچا. من قرأ القرآن فاستظهره فأحل حلاله وحرم حرامه. دیکھو شرط لگائی کہ جس شخص نے قرآن کو پڑھا, پڑھ کر اسے حفظاً یاد کر لیا اور حلال کو اختیار کیا, حرام سے بچا,
ادخله الله الجنه, اللہ ایسے شخص کو جنت میں داخل فرمائیں گے. تو صاحب قرآن اس کو کہتے ہیں جو قرآن کو یاد کرتا ہے اور یاد کر کے قرآن کی چاہت کے مطابق زندگی گزارتا ہے, یا یہ کہ قرآن کو بہت زیادہ پڑھتا ہے اور پڑھ کر اس کی چاہت کے مطابق زندگی گزارتا ہے, اس کو صاحب قرآن کہتے ہیں. اور ایسے شخص کو کہا جائے گا قیامت کے دن کہ اقرا ورتقی, تو پڑھتا جا اور جنت کی سیڑھیاں چڑھتا جا. حضرت قطب الاقطاب شیخ الحدیث مولانا محمد زکریا صاحب نور اللہ مرقدہ ارشاد فرماتے ہیں کہ بعض روایات سے یہ پتا چلتا ہے کہ جنت کے درجے قرآن کی آیات کی تعداد کے برابر ہیں, یعنی قرآن مجید کی 6000 آیتیں ہیں. اس پر تو علماء کا اتفاق ہے, یہ جو مشہور ہے کہ 6666 آیتیں ہیں یہ کوئی محقق قول نہیں ہے, 6000 پر سب کا اتفاق ہے. اور 6000 کے اوپر کتنی آیتیں ہیں اس میں علماء کا اختلاف ہے. اس میں 6666 6666 کا جو لوگوں میں مشہور ہے یہ کوئی محقق قول نہیں ہے. 6000 آیتیں قرآن مجید کی ہیں اور اس پر کچھ زیادہ, تو اس میں علماء کا پھر اختلاف ہو گیا ہے. اب آپ حضرات کہیں گے کہ علماء کا اختلاف کیسے ہو گیا جبکہ قرآن سب کے سامنے ہے, بیٹھ کر گن لیتے. بھائی اختلاف اس طرح ہوتا ہے کہ ایک سورت میں آیت کتنی ہے اس میں بھی تو اختلاف ہو جاتا ہے. جیسے بعض حضرات کہتے ہیں کہ صراط الذین انعمت علیہم غیر المغضوب علیہم ولا الضالین, ایک ہی آیت ہے. اور بعض علماء کہتے ہیں نہیں, صراط الذین انعمت علیہم ایک آیت اور غیر المغضوب علیہم ولا الضالین دوسری آیت. تو اس قسم کے اختلاف کی وجہ سے علماء کا اختلاف ہو گیا. مگر 6000 سے زیادہ قرآن مجید کی آیتیں ہیں, اور روایات سے پتہ یہ چلتا ہے کہ جنت کے درجے بھی اتنے ہی ہیں جتنی قرآن مجید کی آیتیں ہیں, یعنی 6000 سے زیادہ. میں اپنے نوجوان دوستوں کو اور مغربی دنیا میں رہنے والے ترقی یافتہ حضرات کو سمجھانے کے لیے کہتا ہوں کہ آج کل ہم کسی ملک میں جاتے ہیں تو ہوٹلوں میں رہتے ہیں, اور ہوٹلوں میں سٹار کو دیکھتے ہیں کہ 3 سٹار 4 سٹار 5 سٹار 6 سٹار 7 سٹار, پتہ نہیں آگے 8, 9, اور 10 بھی بن چکی ہے یا نہیں, چونکہ ہم اس لائن کے آدمی نہیں ہیں. تو یہ سٹار جو ہے, سٹار کے 5 سٹار اس سے بہتر 6 سٹار اس سے بہتر 7 سٹار, تو اللہ تعالی شانہ کی جنت جو ہے اس کے بھی درجے ہوں گے. پہلا درجہ جو ہے وہ 1 سٹار, دوسرا درجہ 2 سٹار اور تیسرا درجہ 3 سٹار. تو ایسی ہوٹل آپ کو کہیں نہیں ملے گی جس میں 6000 سے زیادہ سٹار ہو. جی سب سے پہلی بات تو یہ ہے کہ جنت کا جو پہلا سٹار اور پہلا درجہ ہے اس درجے کا دنیا میں کوئی ہوٹل نہیں ہے جو مقابلہ کر سکے. تو پہلے درجے سے دوسرا درجہ, دوسرے سے تیسرا, تیسرے سے چوتھا, چوتھے سے پانچواں, پانچویں سے چھٹا. وہاں دبئی ہمارا ہمارے دوست کے ساتھ جانا ہوا تو انہوں نے اصرار کیا کہ ایک نیا ہوٹل یہاں بنا ہے, وہ برج ٹاور یا پتہ نہیں کیا ہے, تو کہا وہ دیکھنے جیسی چیز ہے. میں نے کہا کیا کریں گے وہاں جا کر, تو کہتے نہیں دیکھنے جیسی چیز ہے. ان کا اصرار ہوا تو ذہن میں بات آئی کہ چلو دو نیت کر کے چلے جاتے ہیں. پہلی نیت تو یہ کہ ان کا دل خوش ہوگا کہ چلو بھائی ہم ان کو لے جانا چاہتے تھے تو یہ آئے. مجھے اس قسم کی چیزوں کا بالکل ذوق نہیں ہے, گھومنے پھرنے کا, ادھر ادھر جانے کا, مگر وہ مجھے لگے, میں نے کہا ان کا دل خوش ہوگا. اور دوسری بات یہ ہوگی کہ یہ 7 سٹار یا 8 سٹار ہے اور کہتے ہیں کہ پوری دنیا میں ایسا ہوٹل نہیں ہے, اور وہ چونکہ تاجر آدمی ہے اس لیے ان کے اسفار ہوتے رہتے, انہوں نے 5 سٹار ہوٹل کافی دیکھے, تو وہ اس کی بہت تعریف کر رہے تھے کہ عجیب و غریب چیز ہے, دیکھنے جیسی ہے. تو میں نے کہا کہ ضرور جانا چاہیے اس نیت سے کہ ان کا دل خوش ہو, نمبر ایک. اور دوسری بات یہ کہ وہاں جا کر ان عجیب و غریب چیزوں کو دیکھ کر ہم جنت کا استحضار جمانے کی کوشش کریں گے کہ ایک انسان ترقی کر کر کے یہ 7 سٹار تک اس ہوٹل کو پہنچا کے اتنی ترقی کر چکا ہے, تو حافظوں کو وہ 6000 سے زیادہ اوپر والا سٹار ملے گا تو اس کا کیا مقام ہوگا. تو وہاں جب ہم گئے تو وہ کہنے لگے کہ یہاں تو دیکھنے کے لیے پیسے دینے پڑتے ہیں, یہ ہوٹل یعنی اتنا عجیب و غریب ہے اور اتنا عظیم و شان سمجھا جاتا ہے کہ رہنے کے لیے ایک ایک رات کے $5000, ایک رات وہاں سنا ہو تو $5000, $6000, $7000,
مگر صرف دیکھنے کے لیے تفریح کرنے کے لیے جانا وہ دیکھنے کے لیے اس وقت ہی تھا نیا نیا کھلا تھا تو کہا کہ تفریح کرنے کے لیے صرف دیکھنے کے لیے پیسے دے کر کے جانا پڑے گا تو اس قسم کے ہوٹل سے ہم مرعوب ہو جاتے ہیں اور ہماری آنکھیں چندیا جاتی ہے تو اب سوچو میرے بھائیو سوچو کہ حق تعالی شانہ نے آخرت میں کیا تیار کیا ہوا ہوگا اور یہ حافظ قرآن جو حضرت شیخ الحدیث صاحب رحمت اللہ علیہ فرماتے ہیں کہ 6000 سے زیادہ جو درجے ہیں جنت کے یعنی قرآن مجید کی آیات کی بقدر بس وہ آخری درجہ ہے اس کے اوپر کوئی درجہ نہیں ہے یعنی جو حافظ صاحب قرآن ہو کر زندگی گزارتا ہے یا غیر حافظ مگر مومن ہے اور صاحب قرآن ہو کر زندگی گزارتا ہے قرآن سے وابستگی اور اس پر عمل علماء کی صحبتوں میں بیٹھنا تفسیروں کو دیکھنا قرآن کے میسج کو اور پیغام کو سمجھنا اور نفس کو کچل کر حلال کو اختیار کرنا حرام سے بچنا اللہ کی مرضیات پر چلنا نفس کشی والی زندگی اختیار کرنا اللہ کی مرضیات والی زندگی اختیار کرنا یہ جو زندگی اختیار کرے گا اللہ تعالی شانو جنت کا جو ٹاپ درجہ ہے ٹاپ درجہ اس میں اللہ تعالی جگہ عطا فرمائیں گے اور یہ جو سب سے ٹاپ درجہ ہے یعنی جیسے 7-star ہوٹل ہے تو کسی کو یہ شبہ ہوگا کہ اگر حافظ قرآن سب سے ٹاپ پر ہوگا تو انبیاء کہاں ہوں گے تو یہ جو 7-star یا 8-star ہوتی ہے اس میں بھی پھر مختلف درجے ہوتے ہیں تو اسی طرح یہ جو سب سے اونچے درجے پر حافظ پہنچ جائے گا پھر اس میں بھی مختلف درجے ہوں گے حافظوں کے لیے الگ پھر حافظوں کے مختلف درجے ہیں ان کے لیے الگ صحابہ کے لیے الگ اولیاء کے مختلف درجے ہیں ان کے لیے الگ اور پھر انبیاء کے مختلف درجے ہیں ان کے لیے الگ الگ مگر سب سے اونچے درجے پر ہوگا تو نعمتیں بھی بہت اعلیٰ ہوں گی اور حضرت انبیاء علیہ الصلوۃ والسلام کا قرب بھی اسے نصیب رہے گا تو حضرت شیخ الحدیث صاحب رحمۃ اللہ علیہ فرماتے ہیں کہ روایات سے پتہ یہ چلتا ہے کہ جنت کے درجے قرآن مجید کی آیات کے بقدر ہے اور حافظ سے یا غیر حافظ سے مگر صاحب قرآن سے معلوم کیا ہوا آج کی اس نشست کی گفتگو سے کہ فضیلت ہے صاحب قرآن کے لیے صرف حافظ قرآن کے لیے نہیں اگر کوئی شخص حافظ قرآن ہو جاتا ہے اور حافظ قرآن ہو جانے کے بعد بھول جاتا ہے یعنی صاحب قرآن نہیں رہتا ایسے شخص کے لیے تو بڑی وعیدیں ہیں بڑی وعید ہے قرآن مجید میں ایک جگہ پر اللہ تعالی شانہ ارشاد فرماتے ہیں اور تفسیری روایات میں سے ایک روایت یہ ہے کہ اس سے مراد حافظ قرآن ہے کہ من اعرض عن ذکری فإن له معیشة ضنكا ونحشره یوم القیامة عاما صاحب قرآن نہیں حافظ قرآن ہے قرآن سینے میں اتارا سینے میں اتارنے کے بعد سینے میں رکھا اور سینے میں رکھ کر دنیا سے گیا مگر قرآن کے تقاضوں پر عمل نہیں کرتا تھا تو اس سے برا تو وہ ہے جو قرآن کو سینے میں اتارتا ہے اور پھر بھول بھی جاتا ہے نہ تقاضوں کو پورا کرتا ہے نہ قرآن مجید کا حق ادا کیا جو اسے یاد تھا تو ایسے شخص کے لیے کہا کہ یہ ہمارے ذکر سے اعراض کر رہا ہے ہمارے قرآن سے منہ پھیر رہا ہے بے پرواہی برت رہا ہے تو من اعرض عن ذکری جو میرے قرآن سے چہرہ پھیرتا ہے اور اعراض کرتا ہے فَإِنَّ لَهُ مَعِيشَةً دَنْقَا اسے میں دنیا میں بھی سزا دیتا ہوں اور آخرت میں بھی دنیا میں سزا یہ ہے کہ اس کی زندگی تنگ ہو جاتی ہے زندگی تنگ تو یہاں بھی وہی سمجھو کہ یہ قرآن مجید کے حافظ کے بارے میں وعید نہیں بلکہ صاحب قرآن کے بارے میں وعید ہے کہ جو شخص دنیا میں صاحب قرآن ہو کر نہیں رہتا یعنی قرآن مجید کے تقاضوں کو پورا نہیں کرتا اس کی دنیا میں زندگی میں تنگ کر دیتا ہوں فَإِنَّ لَهُ مَعِيشَةً دَنْكَا اور قیامت کے دن بھی وَنَحْشُرُهُ يَوْمَ الْقِيَامَةِ عَامَا اور اسے قیامت کے دن اندھا ہو کر کے اٹھاؤں گا قَالَ رَبِّ لِمَ حَشَرْتَنِي أَعْمَى وَقَدْ كُنْتُ بَصِيرًا تو وہ قیامت کے دن کہے گا کہ اے میرے رب میں تو دنیا میں اچھا بھلا دیکھنے والا تھا اور آپ نے مجھے اندھا بنا کر کے اٹھایا ایسا کیوں کیا تو اللہ تعالیٰ ارشاد فرمائیں گے کہ کذالک اتتک آیاتنا فنسیتھا وکذالک الیوم تنسا میری آیتیں قرآن مجید کی 6000 سے زیادہ تیرے سینے میں نے اتاری تھی مگر تو نے اسے بھلا دیا تھا یا یہ کہ انہیں محفوظ رکھا تھا مگر ان کے تقاضوں کو بھلا دیا تھا یا یہ کہ تو حافظ قرآن نہیں تھا قرآن مجید کو پڑھتا تھا مگر اس کے پیغام کے تقاضوں کو بھلا دیتا تھا جانتا تھا کہ کس وقت کیا کرنا ہے مگر بھلا دیتا تھا یا یہ کہ قرآن کو پڑھتا ہی نہیں تھا پڑھتا نہیں تھا تو پیغام کو بھلا ہی رکھا تھا تو نے میرے قرآن کو بھلایا تھا میرے قرآن کے تقاضوں کو بھلایا تھا وَكَذَلِكَ الْيَوْمَ تُنسَى آج میں تجھے بھلا دوں گا
میں بھی بھلا دوں گا میرے رحمت والے فرشتے بھی بھلا دیں گے آج تجھے دھکے دے کر جہنم کے اندر جہنم میں پھینک دیا جائے گا تو دیکھو جو صاحب قرآن ہے اس کے لیے تو یہ ہے کہ یقال لصاحب القرآن اقرا ورتقی جنت کی سیڑھیاں قرآن پڑھتا جا اقرا قرآن پڑھتا جا اور جنت کی سیڑھیاں چڑھتا جا ورتل کما کنت ترتل فی الدنیا اور ٹھہر ٹھہر کر صحت کے ساتھ اسی طرح پڑھ جیسے تو دنیا میں پڑھا کرتا تھا تو اس میں دو چیزیں ہیں ورتل کما کنت ترتل فی الدنیا دنیا میں اگر ٹھہر ٹھہر کر صحیح صحیح پڑھتا تھا تو وہاں پھر ٹھہر ٹھہر کر صحیح صحیح پڑھے گا اور دوسری بات یہ کہ دنیا میں پڑھتا ہی نہیں تھا دنیا میں نہیں پڑھتا تھا تو وہاں کیسے پڑھے گا اور دنیا میں پڑھتا تھا مگر صحیح صحیح نہیں پڑھتا تھا تو وہاں کیسے پڑھے گا تو دیکھو وہ پاس ہوتا ہے پاس پاس کے بغیر آگے ہوٹل میں ایسے بڑے بڑے ہوٹلوں میں کوئی گزرنے نہیں دیتا تو صاحب قرآن ہونا پڑے گا اور قرآن مجید کو صحت کے ساتھ پڑھنا پڑے گا جب وہ صحت کے ساتھ پڑھے گا تو یوں درجہ اوپر چلا جائے گا صحت کے ساتھ پڑھے گا الحمدللہ رب العالمین تو اوپر چلے گا مگر صحت کے ساتھ نہیں پڑھے گا تو وہیں کا وہیں رہے گا اب آگے پڑھے گا الرحمن الرحیم پاس صحیح نہیں ہے بھائی وہیں ٹھہرا رہے گا اوپر نہیں چڑھے گا تو قرآن پڑھتا رہے گا مگر اوپر نہیں جائے گا ورتل کما کنت ترتل فی الدنیا فإن منزلك عند آخر آية تقرؤها آخری آیت کی جہاں تو تلاوت کرے گا وہاں جا کر کے تو رکے گا وہ کیفیات وہ ترتیل وہ مخارج وہ صفات وہ صحت ان سب کو ملحوظ رکھتے ہوئے تلاوت کرے گا اور جس چیز کو پڑھ رہا ہے اس کے مطابق دنیا میں زندگی تھی تو پڑھنے پر ترقی ہوگی ورنہ پڑھنے پر ترقی نہیں ہوگی اور بعض علماء کے قول سے تو یہ پتا چلتا ہے کہ جس نے ترتیل کے ساتھ قرآن کو پڑھا نہیں تھا اور قرآن کی قراءت کا حق ادا نہیں کیا تھا یا قرآن کے احکام کا حق ادا نہیں کیا تھا وہ قیامت کے دن قرآن پڑھ ہی نہیں سکے گا وہ قرآن پڑھ ہی نہیں سکے گا اس لیے اسے تو کہا ہی نہیں جائے گا بلکہ اسی کو کہا جائے گا جسے اللہ تعالی شانہ کے دربار میں صاحب قرآن کے طور پر ریکگنائز کیا جائے گا اسے کہا جائے گا یقال لصاحب القرآن جو ہماری نظر میں صاحب قرآن ہے اس سے کہا جائے گا اقرا ورتقی ورتل کما کنت ترتل فی الدنیا تو میرے بھائیو عرض یہ کر رہا ہوں کہ آج جو بچے حافظ ہو رہے ہیں بڑے خوش نصیب ہے کہ اللہ تعالی شانہ نے انہیں صاحب قرآن بنایا اب ان کے ماں باپ کی ذمہ داری ہے اور ساتھ ساتھ میں اساتذہ اور محتمم صاحب کی بھی ذمہ داری ہے خاندان کے ان افراد کی بھی ذمہ داری ہے جن کا ان بچوں پر اور ان بچوں کے ماں باپ پر کچھ اثر ہے کہ ان بچوں کو اب ایسے رخ پر ڈالے کہ جس رخ پر پڑھنے کے بعد یہ بچے ہمیشہ کے لیے صاحب قرآن رہے جس ماحول جس معاشرے میں ہم رہتے ہیں اب ایک عام گھومنے پھرنے والے آوارہ بچے اور حافظ قرآن کے درمیان میں فرق کرنا مشکل ہو گیا ہے میرے بھائیوں ہاں بہت فرق بہت مشکل ہو گیا ہے پہلے ایک حافظ قرآن کی زندگی دوسروں سے الگ ہوتی تھی جی اب تک اللہ کا احسان ہے کہ علماء کی زندگی غیر علماء سے الگ ہے ایک زمانے میں جیسے اس وقت علماء کی زندگی غیر علماء سے الگ نظر آتی ہے ان کا لباس ان کا اٹھنا بیٹھنا بیٹھنا ان کا رہن سہن ان کی وضاحت اسی طرح ایک زمانے میں جیسے ہمارے والد صاحب رحمہ اللہ تعالی وغیرہ کا جو جنریشن تھا اس میں حافظ قرآن اور غیر حافظ میں بین فرق نظر آتا تھا بہت فرق تھا اب وہ فرق نہیں رہا اللہ کرے کہ یہ بیماری علماء میں نہ گھس جائے کہ کل ہمیں وہ دن نہ دیکھنا پڑے دس سال پندرہ سال بیس سال کے بعد کہ علماء اور غیر علماء میں اب کوئی فرق نظر نہیں آ رہا ہے اللہ تعالیٰ اس سے امت کی حفاظت فرمائے تو یہ جو بچے آج حافظ ہو رہے قابل صد مبارکباد ہیں ان کے خاندان والے بھی قابل صد مبارکباد ہیں مدرسے کے محتمم بھی ان کے استاد بھی ان کے سارے اساتذہ جن جن لوگوں نے محنت کی ہے یہاں کی کمیٹی انتظامیہ بلکہ میں تو اس سے بھی آگے یہ بات کہوں گا کہ پوری امت قابل صد مبارکباد ہے کہ حق تعالیٰ شانہ نے اس عظیم الشان معجزے کا پھر ایک مرتبہ مظاہرہ کیا اور بار بار یہ مظاہرہ ہوتا رہے جس سے ہمارے دلوں کو اطمینان ہوتا ہے مسلمانوں نہ گھبراؤ خدا کی شان باقی ہے ابھی اسلام زندہ ہے ابھی قرآن باقی ہے یہ جب تک قرآن باقی رہے گا
اس وقت تک کسی مؤمن کے دل میں اسلام کی حقانیت کے بارے میں شک پیدا نہیں ہو سکتا. اس لیے کہ اگر اسلام میں کچھ بھی شک ہوتا تو اللہ کہتے ہیں کہ انا نحن نزلنا الذکر وانا له لحافظون, ہم حفاظت کر رہے ہیں. جس دن اس کی حفاظت میں کچھ گڑبڑ ہو جائے تو تمہیں پھر قرآن مجید کے بارے میں شک کرنے کی تمہیں گنجائش ہے, اور جب قرآن میں شک پڑے گا تو پھر اسلام کے بارے میں شک کرنے کی گنجائش ہے. مگر ایسا ہونے والا نہیں ہے. وَإِن كُنتُم فِي رَيْبٍ مِّمَّا نَزَّلْنَا عَلَىٰ عَبْدِنَا فَأْتُوا بِسُورَةٍ مِّن مِّثْلِهِ وَادْعُوا شُهَدَاءَكُم مِّن دُونِ اللَّهِ إِن كُنتُم صَادِقِينَ فَإِن لَّمْ تَفْعَلُوا وَلَن تَفْعَلُوا. ایسا ہرگز ہرگز کوئی قرآن بنا بھی نہیں سکتا, اور یہ قرآن ہرگز ہرگز نیست و نابود ہو بھی نہیں سکتا. تو عرض یہ کر رہا ہوں میرے بھائیوں کہ اپنے آپ کو قرآن مجید سے وابستہ کرنے کی ضرورت ہے. اس سلسلے میں ہمارے اسلاف کی بہت چیزیں ذہن میں آ رہی ہیں, بہت عجیب عجیب واقعات ہیں. حضرت امام آدم ابو حنیفہ رحمت اللہ علیہ ارشاد فرمایا کرتے تھے, حضرت کا یہ فتویٰ ہے, حضرت کی یہ رائے ہے جن کے ہم مقلد ہیں, اور بہت بڑے امام تھے امام آدم ابو حنیفہ رحمۃ اللہ علیہ. حضرت امام شافعی رحمۃ اللہ علیہ فرماتے ہیں کہ الناس عیال علی ابی حنیفہ, کہ جتنے فقہا ہیں, خود اپنے بارے میں بھی فرماتے ہیں کہ میں احمد ابن حنبل رحمہ اللہ تعالی, مالک ابن انس رحمہ اللہ تعالی, محمد ابن سیرین رحمہ اللہ تعالی, سفیان ثوری رحمہ اللہ تعالی, امام اوزائی رحمہ اللہ تعالی, ابراہیم نخعی رحمہ اللہ تعالی جو امام ابو حنیفہ کے بھی سینئر ہے, حضرت امام حسن بصری رحمہ اللہ تعالی, امام ابو ثور رحمہ, یہ بڑے بڑے فقہا جو امت میں گزرے ہیں. تو امام شافعی رحمۃ اللہ علیہ فرماتے ہیں کہ میں ان سب کو بھی جانتا ہوں اور ابو حنیفہ کو بھی جانتا ہوں. علم میں اور فقہ میں جب دیکھتے ہیں تو یہ سارے بچے ہیں اور ابو حنیفہ سب کے باپ ہیں. الناس عیال علی ابی حنیفہ فی الفقہ سراج الائمہ, امام ابو حنیفہ رحمۃ اللہ علیہ. اور علم اور عمل دونوں کے جامع, علم اور عمل, علم میں بھی سب کے باپ نظر آتے ہیں تو عمل میں دیکھتے ہیں تو عمل میں بھی سب کے باپ نظر آتے ہیں. 40 سال تک امام ابو حنیفہ رحمۃ اللہ علیہ نے عشاء کے وضو سے فجر کی نماز پڑھی. اور اس کا مطلب یہ نہیں ہے کہ عشاء کی نماز پڑھ لیتے تھے اور گپ شپ کی مجلسوں میں بیٹھ جاتے تھے اور حکا اور شیشہ لے کر بیٹھ جاتے تھے اپنے دوستوں کے ساتھ, اور وضو کو ٹوٹنے سے کسی طرح بچاتے تھے, اور ریکارڈ قائم کرنے کے لیے اسی سے فجر کی نماز پڑھ لیتے تھے. جو سوانح نگار ہیں وہ یہ بات بتانا نہیں چاہ رہے ہیں کہ انہوں نے عشاء کے وضو سے فجر کی نماز پڑھی, یہ کمال بتانا نہیں چاہتے ہیں. یہ تو کوئی کوشش کرے تو کوئی بھی کر سکتا ہے کہ عشاء کا وضو, عشاء کی نماز پڑھ لی وضو سے, اس کے بعد ویڈیو پر بیٹھ جاوے اور دو چار فلم دیکھ لے, وضو ٹوٹے گا نہیں, گو گناہ کر رہا ہے, اور پھر فجر کی نماز پڑھ لے. یہ کوئی بھی فارغ آدمی کر سکتا ہے. کہنے کا مطلب یہ ہے کہ عشاء کی نماز پڑھی اور اسی وضو سے فجر کی نماز تک عبادت میں مشغول رہے, پوری پوری رات جو ہے عبادت میں مشغول رہے. بعض سوانح نگاروں نے لکھا ہے کہ جس گھر میں امام ابو حنیفہ رحمۃ اللہ علیہ کا انتقال ہوا تو ان کو غسل دینے والوں میں سے بعض حضرات نے کہا کہ اللہ آپ پر رحم فرمائے, رحیم اللہ ابا حنیفہ, اللہ تعالیٰ ابو حنیفہ پر رحم فرمائے. اور پھر ان کی خوبیاں بیان کی تو اس میں ایک بات یہ بیان کی کہ اللہ تعالیٰ آپ پر رحم فرمائے کہ آپ نے اس گھر میں 70,000 قرآن مجید ختم کیے ہیں, 70,000 قرآن مجید ختم کیے, یہ وابستگی قرآن مجید سے, قرآن مجید پڑھنا. تو وہ فرماتے ہیں کہ قرآن کا ہر, قرآن کو ماننے والے پر حق ہے کہ پورے سال میں کم سے کم 2 مرتبہ پڑھے, یہ قرآن کا حق ہے. اگر یہ حق ادا نہیں ہوا تو قرآن قیامت کے دن مطالبہ کرے گا کہ میرا حق ادا کیوں نہیں کیا تھا. پورے سال میں کم سے کم 2 مرتبہ قرآن مجید کو ختم کرے, یہ قرآن کا حق ہے. اور ہمارے مشائخ اور علماء کرام یہ مشورہ دیتے ہیں کہ ہر مومن کو اور ہر مسلمان کو چاہیے کہ صرف قرآن کا حق ادا کر کے نہ بیٹھا رہے, اس لیے کہ قرآن کا حق ادا کر کے کون بیٹھا رہتا ہے جسے محبت نہیں ہوتی. مثلاً اگر حکومت جو ہے یہ فیصلہ کرے کہ ہر بیٹے کے لیے ضروری ہے کہ اپنے باپ کو ہر مہینے 50 پاؤنڈ دیا کرے, تو وہ بیٹا صرف 50 پاؤنڈ دے کر کے بیٹھا رہے گا جس کو اپنے باپ سے محبت نہیں ہوگی. جس کو محبت ہے کہ وہ کہے گا کہ حکومت کا فیصلہ اپنی جگہ پر, مجھے میرے باپ سے محبت ہے, کیا 50 اور کیا 25 اور کیا 100, میرے باپ کو جس وقت جتنی چیز کی ضرورت ہوگی میں دوں گا, اور کم سے کم 100 تو ضرور دوں گا, کم سے کم 150 تو ضرور دوں گا, 50 سے کیا بنتا ہے. تو یہ تو حق ہے ہم پر کہ کم سے کم 2 مرتبہ پورے سال میں ختم کریں, مگر مشائخ اور علماء یہ فرماتے ہیں کہ محبت کا تقاضا یہ ہے کہ پورے سال میں کم سے کم 12 قرآن ختم کریں.
مہینے کا ایک قرآن ختم کرنا چاہیے. اسی لیے کہا جاتا ہے کہ روزانہ ایک پارے کی تلاوت کرے روزانہ. اور صحابہ کرام رضوان اللہ تعالی علی مجمعین کا عام معمول یہ تھا, اور بڑے بڑے امت کے جو اولیاء گزرے ہیں ان کا بھی عام معمول یہ تھا کہ ہفتے میں ایک مرتبہ قرآن مجید کو ختم فرماتے تھے. جمعہ کے دن شروع کرتے تھے, جمعرات کو ختم کر دیتے. جمعہ کے دن شروع کرتے تھے, جمعرات کو ختم کر دیتے تھے. اور صحابہ کرام رضوان اللہ تعالی علی مجمعین اور تابعین اور تبا تابعین کے دور میں جب کسی سے پوچھا جاتا تھا کہ حضرت آپ کا معمول کتنا ہے تلاوت کرنے کا, اور وہ کہتے تھے کہ 7 پارے. کسی سے پوچھا جاتا آپ کا معمول کتنا ہے تو کہ 15 پارے. آپ کا معمول کتنا ہے؟ 6 پارے. آپ کا معمول کتنا ہے؟ 3 پارے. یہ معمول ہمارے زمانے میں اگر آپ مجھے پوچھے کہ کتنا معمول ہے آپ کا تلاوت کرنے کا, میں کہوں 3 پارے. آپ سے میں پوچھوں کہ آپ کا کتنا معمول ہے, آپ کہے 5 پارے, تو اس کا مطلب یہ ہوتا ہے کہ 24 گھنٹے میں کسی وقت بھی ہم بیٹھ کر کے 3 پارے 5 پارے پڑھ لیتے ہیں. صحابہ اور تابعین کے دور میں اگر کوئی یہ کہتا تھا کہ میرا قرآن مجید پڑھنے کا 7 پارے کا معمول ہے, اس کا مطلب یہ کہ وہ 7 پارے قیام اللیل میں تہجد میں پڑھے جاتے تھے. یہ معمول ہوتا تھا ان کا کہ قرآن جو ہے اسے تہجد میں پڑھتے تھے, نماز میں پڑھتے تھے. تو صحابہ کرام رضوان اللہ تعالی علی مجمعین کا عام معمول یہ تھا کہ وہ ایک ہفتے میں پورا قرآن مجید ختم فرما دیتے. حضرت عبداللہ ابن عمر ابن العاص رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی مشہور حدیث ہے, صوفی تھے اور غلبہ حال تھا, روزے بھی بہت رکھتے تھے, تلاوت بھی بہت کرتے تھے. ان کے والد نے شکایت کی تو آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم ان کو لے کر بیٹھے اور پوچھا کہ تلاوت کتنی کرتے ہو؟ کہا اتنی کرتا ہوں. کہا کہ نہیں, روزانہ ختم نہیں کرنے کا, روزانہ نہیں, اس لیے کہ بعد میں مشکل ہوگا. تو کہا کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم پھر اجازت دے دیجیے کہ ہر تیسرے دن ختم کر لیا کروں, 10 10 10. کہا کہ نہیں. بہت اصرار انہوں نے کیا, آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی رائے دوسری تھی مگر ان کے اصرار پر آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا بہت اچھی بات ہے, پھر ہفتے میں ایک قرآن ختم کر لیا کروں. ہفتے میں, اب یہ فرض نہیں تھا, مگر صحابہ کرام رضوان اللہ تعالی علی مجمعین کا معاملہ کچھ اور ہی تھا. تو معاہدہ ہوا تھا اللہ کے نبی سے, اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم دنیا سے تشریف لے گئے, بڑھاپا آ گیا. اب بڑھاپے میں ذہن کمزور ہو گیا تو جسم بھی کمزور, ذہن بھی کمزور, تو ایک منزل پڑھنا مشکل ہو گیا تہجد کی نماز میں. تو بخاری شریف کی روایت میں یہ ہے کہ عبداللہ ابن عمر ابن العاص رضی اللہ تعالیٰ عنہ یہ فرمایا کرتے تھے کہ کاش کہ میں نے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے مشورے پر عمل کیا ہوتا اور میں قرآن کے بارے میں رخصت کو قبول کر لیتا, مگر چونکہ میں نے رخصت قبول نہیں کی اور اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے میری بات یہی طے ہوئی ہے کہ ہفتے میں ایک مرتبہ قرآن ختم ہو تو میں ضرور کروں گا, مگر اب حافظہ کمزور ہو گیا تو متشابہات بہت لگ جاتی تھی, قرآن تو یاد تھا اور کمزور تھے, تو پورا دن اس منزل کو یاد کرنے میں گزارتے تھے. تو پورا دن اسے پڑھ کر کے یہ نہیں سمجھتے تھے کہ میں نے اپنا معمول پورا کیا. وہاں عام رواج یہ تھا کہ قرآن کی تلاوت کا مطلب یہ کہ رات کو تہجد میں پڑھنے کا. تو یہ صحابہ کرام رضوان اللہ تعالیٰ علی مجمعین ایک, اور بعض صحابہ ایسے تھے, بعض صحابہ رضوان اللہ تعالیٰ علی مجمعین اور تابعین بھی, کہ ایک رات میں ایک قرآن ختم کرتے تھے, ایک رات میں ایک قرآن ختم کرتے تھے, 24 گھنٹے میں ایک قرآن. اور بعض حضرات میں کے وقت میں اللہ نے برکت دی تھی, ایک قسم کی کرامت تھی, تو وہ حضرت امیر معاویہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے, یہ صالح ابن کیسان اور امام اسود رحمہ اللہ تعالی, ان حضرات کے بارے میں آتا ہے کہ 24 گھنٹے میں ایک قرآن ختم کرتے تھے. اور حضرت امیر معاویہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے ایک مصاحب تھے, ان کے بارے میں آتا ہے کہ روزانہ 3 قرآن ختم کرتے تھے. اور علامہ قسطلانی رحمت اللہ علیہ نے ایک دوسرے بزرگ کے بارے میں لکھا ہے کہ ان کا نام ہے علامہ ابن الکاتب رحمہ اللہ تعالی. تو علامہ قسطلانی رحمتہ اللہ علیہ فرماتے ہیں کہ میں جب مسجد اقصا گیا, مسجد اقصا کی زیارت کے لیے, تو وہاں مجھے ایک بزرگ کے بارے میں بتلایا گیا کہ یہ ابن الکاتب ہیں اور یہ 24 گھنٹے میں روزانہ 8 مرتبہ قرآن مجید کی تلاوت کرتے ہیں. اب میرے بھائیو کسی کے ذہن میں ہی آئے کہ 8 کی تلاوت کیسے کرتے ہوں گے, تو جو اللہ اپنے محبوب پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم کو ایک سیکنڈ میں یہاں سے ساتوں آسمانوں کی سیر کرا کر واپس لا سکتا ہے,
وہی خدا اپنے کسی ولی کو پورے 24 گھنٹے میں ساری ضرورتوں سے فارغ کرنے کے بعد اگر 8 قرآن ختم کرا دے تو اس میں کیا مستبعد ہے؟ تو عرض یہ میرے بھائیوں کر رہا ہوں کہ ایسا لگاؤ ہمیں بھی اللہ کرے کہ قرآن کے ساتھ پیدا ہو جائے. حضرت عثمان غنی رضی اللہ تعالیٰ عنہ وتر کی ایک رکعت میں کبھی کبھی پورا قرآن پڑھ لیتے تھے. حضرت سعید ابن جبیر رضی اللہ تعالیٰ عنہ, سعید ابن جبیر رحمہ اللہ تعالیٰ بہت بڑے تابعی, کعبے میں داخل ہوئے, کعبے میں داخل ہوئے اور نفل پڑھنے کے لیے اللہ اکبر کہہ کر نماز شروع کی. پہلی ہی رکعت میں گئے تو تھے مختصر نماز پڑھنے کے لیے, مگر حلاوت اتنی محسوس ہوئی ماحول کی اور قرآن کی, پہلی ہی رکعت میں پورا قرآن مجید ختم فرما دیا. ایک دن کسی نے ان سے ملاقات کی, زبان بہت بھاری جیسے لکوا کا اثر ہو. حضرت خیریت تو ہے؟ کہا کہ ہاں خیریت تو ہے. کہا کہ لکوے کا اثر معلوم ہوتا ہے زبان پر؟ تو کہا کہ نہیں لکوے کا اثر نہیں, اصل میں قرآن کی تلاوت کل رات کچھ زیادہ ہی کر لی ہے, اس کی وجہ سے زبان پر ورم آ گئے. حضرت کتنی کر لی؟ کہ ہر رات تو ایک قرآن ختم کرتا ہوں, گزشتہ رات 2.5 قرآن ختم کر لیے. 2.5 قرآن ختم. اور عروہ ابن زبیر رضی اللہ عنہ کے بارے میں آتا ہے کہ پوری زندگی جب سے قرآن اخذ کر لیا اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے, سوائے ایک رات جب ان کے پاؤں کو کاٹا گیا تھا اور بہت بیمار تھے, اس رات کے علاوہ ہر رات میں 7.5 پارے کی تلاوت تہجد میں کرتے تھے. اور 7.5 پارے کی تلاوت تہجد میں کرتے تھے, اسی 7.5 پارے کو دن میں تدبر کے ساتھ اس کی ساری تفسیروں کے ساتھ دیکھتے تھے اور پھر تہجد کے اندر پڑھتے تھے. اور ایک بات کہہ کر ختم کرتا ہوں کہ تابعین میں دو بھائی ہیں, ایک کا نام ہے حسین ابن علی اور دوسرے کا نام ہے صالح ابن علی. وہ دونوں بھائی اپنی والدہ کے ساتھ تینوں کے تینوں حافظ تھے, تو مشورہ انہوں نے کر رکھا تھا کہ عشاء سے لے کر فجر تک ہمارے گھر میں قیام اللیل تلاوت کے ساتھ جاری رہنا چاہیے. تو ماں کھڑی ہو جاتی تھی, 10 پارے پڑھتی رہتی تھی تلاوت میں. جب اس کے 10 پارے ختم ہوتے تھے تو اپنے بیٹے کو, بیٹا شروع ہو جاتا تھا, اس کا ختم ہوتا تھا تو دوسرا بیٹا شروع ہو جاتا تھا. ایک دن ماں کا انتقال ہو گیا, ماں کا انتقال ہو گیا تو تدفین کے بعد دونوں بھائی بیٹھے اور کہنے لگے کہ ماں جب تک تھی تو ماں کی برکت سے ہمارے گھر میں پوری رات تہجد اور قرآن مجید کی فضا رہتی تھی, اب ہمیں ماں کے بعد بھی ایسا ہی کرنا چاہیے, آج سے ہم 15-15 پارا تقسیم کر لیتے ہیں. جب تک دونوں زندہ رہے 15-15 پارے پڑھتے رہے. جب دونوں میں سے ایک بھائی کا انتقال ہوا تو ایک جو باقی رہ گیا تھا اس نے اپنے دل ہی دل میں کہا کہ اتنے سالوں سے ہمارے گھر میں قرآن کی اور تہجد کی فضا ہے, اب جب تک میں زندہ رہوں گا یہ باقی رہنی چاہیے. اس کی باقی جتنی عمر تھی اس نے عشاء سے لے کر فجر تک تہجد میں وقت گزارا اور روزانہ 30 پارے کی تلاوت کر لیا کرتا. امام شافعی رحمۃ اللہ علیہ قرآن رمضان میں 61 قرآن ختم کرتے تھے, امام ابو حنیفہ 61 قرآن ختم کرتے تھے, حضرت شیخ رحمۃ اللہ علیہ کتنے سالوں تک 30 قرآن ختم کرتے تھے, امام بخاری رحمۃ اللہ علیہ 41 قرآن ختم کرتے تھے. یہ سارے کارنامے ہیں, یہ جڑے ہوئے تھے قرآن مجید سے. اللہ تعالیٰ شانہ مجھے اور آپ کو بھی قرآن سے وابستگی عطا فرمائے. قرآن کو تجوید کے ساتھ, صحت کے ساتھ خوب پڑھو نمبر ایک, اور نمبر دو علماء کی مجلسوں میں بیٹھ کر قرآن کے مطلب کو اور معانی کو اور میسج کو سمجھنے کی کوشش کرو, اور معتبر تفاسر سے بھی سمجھنے کی کوشش کرو. جہاں کوئی بات سمجھ میں نہ آئے علماء کی طرف رجوع کرو, اور قرآن کے ہر ہر حکم پر عمل کرو اور زندگی قرآن کے ساتھ گزارو, اور کوشش یہ کرو کہ موت بھی قرآن کے ساتھ آئے. اگر قرآن کے ساتھ وابستگی والی زندگی ہوگی تو اللہ تعالیٰ شان و موت بھی ویسی ہی عطا فرمائیں گے. یبعث کل عبد علی ما مات علی, اور پھر قیامت کے دن بھی قرآن پر ہی اللہ تعالیٰ شان ہو اٹھائیں گے. اللہ ہم سب کو توفیق عطا فرمائے. وآخر دعوانا الحمد للہ رب العالمین, صلی اللہ علی نبینا محمد وعلی آلہ وسلم. الحمد للہ رب العالمین والعاقبۃ للمتقین والصلاۃ والسلام علی رسولہ سیدنا و مولانا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. ربنا اغفر لنا وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. يا مصرف القلوب صرف قلوبنا على طاعتك, يا مقلب القلوب ثبت قلوبنا على دينك. اللهم اغفر لنا واختر لنا ويسر لنا أمورنا وألهمنا مراشد أمورنا
وأعذنا من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. اللهم أنس وحشتنا في قبورنا، اللهم ارحمنا بالقرآن العظيم واجعله لنا إماما ونورا وهدى ورحمة. اللهم ذكرنا منه ما نسينا، وعلمنا منه ما جهلنا، وارزقنا تلاوته آناء الليل وآناء النهار، واجعله لنا حجة يا رب العالمين. اللهم اجعلنا ممن يحل حلاله، واجعلنا ممن يحرم حرامه، واجعلنا ممن يقيم حدوده. اللهم اجعل القرآن العظيم ربيع قلوبنا، اللهم اجعل القرآن العظيم ربيع قلوبنا، اللهم اجعل القرآن العظيم ربيع قلوبنا وجلاء أحزاننا وذهاب غمومنا وهمومنا وقائدنا وسائقنا إلى جنات النعيم. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم إنا نسألك من الخير كله ونعوذ بك من الشر كله. اللهم أحسن عاقبتنا في الأمور كلها، وأجرنا من خزي الدنيا وعذاب الآخرة. اللهم إنا نسألك حسن الختام والعفو عما سلف وكان. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. إلهنا أنخنا بطايانا ببابك فلا تردنا خائبين. اللهم لا تجعل فينا شقيا ولا محروما، اللهم لا تجعل فينا شقيا ولا محروما، اللهم لا تجعل فينا شقيا ولا محروما. يا ارحم الراحمين رحم کا معاملہ فرما، يا اكرم الاكرمين كرم کا معاملہ فرما، يسر و سہولت کا معاملہ فرما، عفو عافیت کا معاملہ فرما، فضل و عنایت کا معاملہ فرما. الہ العالمین ہم سب کے گناہوں کو معاف فرما، ہماری لغزشوں سے درگزر فرما. الہ العالمین سیئات کو معاف فرما، الہ العالمین سیئات کو معاف فرما، الہ العالمین ختم قرآن کی برکت سے ہم سب کے گناہوں کو معاف فرما. اے اللہ معاف فرما دے، اے ارحم الراحمین معاف فرما دے، اے اللہ ہم سب پر رحمتوں کی بارشیں برسا دے. الہ العالمین ہم سب کو اپنی رحمت کی چادر میں جگہ دے دے. اے ارحم الراحمین ہم بڑے گندے ہیں، الہ العالمین سر سے پیر تک گندے ہیں، الہ العالمین ہمارے ہاتھ اتنے اس قابل نہیں کہ تیرے در پہ پھیلائے جائیں. الہ العالمین ہماری آنکھوں سے بہنے والے آنسو بھی گندے ہیں، وہ اس قابل نہیں کہ تیرے در پہ پیش کیے جائیں. اے ارحم الراحمین ہماری زبانیں گندی، وہ اس قابل نہیں کہ تیرے در پہ کچھ عرض معروض کر سکے، مگر اے ارحم الراحمین ہم لاچار ہیں، ہم مجبور ہیں، ہم جائیں تو کہاں جائیں. الہ العالمین تیرے در کے سوا ہمارا کوئی در نہیں، اس گھر کے سوا ہمارا کوئی گھر نہیں. الہ العالمین تو ہی ہمارا مولا ہے، تو ہی ہمارا آقا ہے، تو ہی ہمارا ملجا ہے، تو ہی ہمارا ماوا ہے. اے رب الراحمین ان اٹھے ہوئے ہاتھوں کو قبول فرما لے. الہ العالمین تیرے محبوب پیغمبر صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی سچی زبان نے ارشاد فرمایا ہے کہ جب بندہ اپنے رب کے سامنے ہاتھ پھیلاتا ہے تو میرے رب کو ان ہاتھوں کو خالی لوٹانے میں شرم آتی ہے. الہ العالمین ہم تو بہت گندے ہیں، مگر تیرے محبوب کا فرمان سچا ہے. الہ العالمین تو حی ہے، حیا والا ہے، تو کریم ہے، کرم والا ہے، جود والا ہے، تو سخاوت کا منبع ہے. الہ العالمین تو شرافت کا سر چشمہ ہے. اے ارحم الراحمین دنیا کا ادنا شریف انسان اگر اس کے دروازے پہ کوئی دستک دیتا ہے اور اس کے سامنے ہاتھ پھیلاتا ہے، وہ بھی اسے خالی ہاتھ نہیں لوٹایا. الہ العالمین وہ استحقاق اور عدم استحقاق کو نہیں دیکھتا، تو شریفوں کا شریف ہے، تو شرافت کا سر چشمہ ہے. الہ العالمین جود و سخا کا مالک ہے. الہ العالمین تو کائنات کا پیدا کرنے والا ہے. اے ارحم الراحمین ان اٹھے ہوئے ہاتھوں کی لاج رکھ لے. الہ العالمین اٹھے ہوئے ہاتھوں کی لاج رکھ لے. اے اللہ ہمیں معاف فرما دے، ہمیں معاف فرما دے، معاف فرما دے. الہ العالمین معاف فرما دے. اے اللہ ہم دل سے توبہ کرتے ہیں، آج سے تیری کوئی نافرمانی نہیں کریں گے. اے اللہ اس مبارک وقت میں الہ العالمین ہماری اس توبہ قبول فرما، اس پر استقامت عطا فرما. الہ العالمین استقامت عطا فرما. الہ العالمین
اس مجمع میں معصوم بچے ہیں الہ العالمین ان کی آمین کی لاج رکھ لے الہ العالمین سفید داڑیوں والے بزرگ ہیں جن کی سفیدی کو دیکھ کر تجھے حیا آتی ہے الہ العالمین اس کی آمین کی لاج رکھ لے الہ العالمین تو مسافری کو دعاؤں کی قبول کرتا ہے الہ العالمین یہاں درجنوں مسافر ہیں ان کی آمین کو قبول کر لے الہ العالمین مجمع میں طلبا ہے جن کے قدموں کے نیچے فرشتے پر بھی جاتے ہیں اے رب الرحیم ان کی آمین کی لاج رکھ لے اے اللہ علماء ہے حفاظ ہے قراء ہے صلحاء ہے نوجوان ہے الہ العالمین گھروں میں الہ العالمین ماں بہنیں معذور اپاہج لوگ دعاؤں میں شریک ہیں اے اللہ کوئی نہ کوئی تو تیرے دربار میں مقبول ہوگا اے اللہ کوئی نہ کوئی مقبول ہوگا اے رب الرحیم اس کی آمین کی لاج رکھ کر تو ہم سب کو ہماری دنیا بھی اور ساری مرادوں میں کامیاب بنا دے اے اللہ کامیاب بنا دے اے اللہ معاف فرما دے معاف فرما دے اے اللہ بہت گناہ ہوئے اے اللہ تیری یہ نعمتیں کھا کھا کر تیرے دشمن ہمارے دشمن شیطان کی فرما برداری کرتے رہے الہ العالمین تیری نعمتیں کھائی تیری ناشکری کی الہ العالمین تیری نعمتیں کھا کر تیرے دشمن کا حق ادا کرتے رہے اے اللہ معاف فرما دے اے اللہ معاف فرما دے اے اللہ معاف فرما دے اے اللہ تیرا مطیع اور فرما بردار بنا دے تیرے محبوب پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم کا عاشق بنا دے الہ العالمین تیرا محبوب بنا دے تیرا ولی بنا دے الہ العالمین تواب بنا دے الہ العالمین متقی بنا دے اے ارحم الراحمین مخلص بنا دے اے ارحم الراحمین مخلص بنا دے اے ارحم الراحمین یا دور دور سے آنے والے جن جن تمنا اور امیدوں کے ساتھ آئے ہیں الہ العالمین سب کی مجبوریوں کو تو ہی جانتا ہے سب کی ضرورتوں کو تو ہی جانتا ہے اے اللہ دنیاوی اخروی ہماری جتنی ضرورتیں ہیں جنہیں ہم جانتے ہیں جنہیں ہم نہیں جانتے ہمارے متعلقین کی پوری امت کی محبین کی محسنین کی الہ العالمین دعاؤں کی درخواست کرنے والوں کی الہ العالمین ہر امید کو ہر حاجت کو پوری فرما دے اے اللہ تیرے خزانے میں کوئی کمی نہیں ہے الہ العالمین تو ہماری حالتوں کو مت دیکھ اے اللہ اپنی شان کریمی کو دیکھ اپنے شان رحیمی کو دیکھ الہ العالمین اپنے جود اور اپنی سخاوت کو دیکھ اے رب الرحیم ہمارا بیڑا پار لگا دے ہمارا بیڑا پار لگا دے الہ العالمین جنت الفردوس کے دائمی فیصلے فرما الہ العالمین ولایت کے دائمی فیصلے فرما الہ العالمین حسن خاتمہ کے دائمی فیصلے فرما الہ العالمین تقوی کے دائمی فیصلے فرما الہ العالمین سب کے آنے کو قبول فرما سب کی تلاوت کو قبول فرما سب کے روزوں کو قبول فرما سب کے بولنے اور سننے کو قبول فرما سب کی فکروں کو قبول فرما سب کی دعاؤں کو قبول فرما سب کے اعتکاف کو قبول فرما سب کی خدمتوں کو قبول فرما الہ العالمین ان دونوں بچوں کو بے انتہا قبول فرما انہیں علماء ربانی جن میں شامل فرما الہ العالمین انہیں دین کے خدام میں شامل فرما الہ العالمین ان دونوں کو ہمارے لیے ان کے ماں باپ کے لیے ان کے اساتذہ کے لیے صدقہ جاریہ بنا دے الہ العالمین اس مدرسے کے لیے نجات کا ذریعہ بنا دے الہ العالمین اس مسجد کو اس مدرسے کو بے انتہا قبول فرما ہر قسم کے شر فتنے سے بچا یہاں کے علماء یہاں کے ائمہ یہاں کے اساتذہ یہاں کے منتظمین میں یہاں کے مصلیوں میں بے انتہا محبت پیدا فرما الہ العالمین اخلاص میں محبتوں میں اتفاق میں اور برکت پیدا فرما اے ارحم الراحمین اس شہر مانچسٹر میں دین کے جتنے کام جس جس لائن سے ہو رہے ہیں جتنی مساجد ہیں جتنے ادارے ہیں جتنی اکیڈمیاں ہیں اور جتنے الہ العالمین مدارس ہیں مکاتب ہیں جتنے علماء ہیں دعوت تبلیغ کی تحریک ہے جتنے دین کے خدام ہیں سب کی الہ العالمین محنتوں میں بے انتہا قبول فرما جو مانگا وہ بھی عطا فرما جو مانگنا چاہیے تھا نہیں مانگا وہ بھی عطا فرما دنیا اور آخرت کی ہر خیر عطا فرما دنیا اور آخرت کے ہر شر سے بچا آپ کے محبوب پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم نے اور صحابہ نے اور انبیاء نے اور آپ کے محبوب ولیوں نے آپ سے اب تک جو جو بھلائیاں مانگی ہیں وہ ساری ہمیں عطا فرما ہمارے متعلقین کو عطا فرما ہمارے محبین محسنین کو عطا فرما ماں باپ کو عطا فرما الہ العالمین اہل و عیال کو عطا فرما اور جن شرور سے انہوں نے پناہ مانگی ہے ان سب سے پناہ عطا فرما اے رحم الراحمین کوتاہیوں کو معاف فرما دے اور الہ العالمین مرحومین کی مغفرت فرما دے مرحومین کی مغفرت فرما دے مرحومین کی مغفرت فرما دے
دے تیرے خزانے میں کوئی کمی نہیں ہے الہ العالمین ان کی قبروں کو نور سے منور فرما دے ان کی قبروں کو وسعت عطا فرما الہ العالمین جہنم کے دریچوں کو بند کر دے اور جنت کی کھڑکیوں کو کھول دے یا رب الرحیمین ہمیں بھی حسن خاتمہ کی دولت سے مالا مال فرما رب اجعلنی مقیم الصلاۃ ومن ذریتی ربنا وتقبل دعا ربنا اغفر لي ولوالدي وللمؤمنين يوم يقوم الحساب ربنا تقبل منا انك انت السميع العليم وتب علينا انك انت التواب الرحيم رب اغفر وارحم وانت خير الراحمين سبحان ربك رب العزه عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين واخر دعوانا ان الحمد لله رب العالمين برحمتك يا ارحم الراحمين ولا إله إلا الله والله أكبر سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر